اب بلا تاخیر خطاب کے لیے میں دعوت دیتا ہوں سرمایہ ملت اسلامیہ عظیم مذہبی سکالر پروفیسر محمد رضا ثاقب مصطفی صاحب بانی ادارت المصطفیٰ پاکستان جو گلی گلی نگر نگر قرآن کا درس اور قرآن کا پیغام عام کر رہے ہیں بڑی خوبصورت پیرائے میں گفتگو کرتے ہیں. آپ ساتھیوں سے گزارش ہے کہ اپنی توجہ سماعتوں کی پوری حضرت کی طرف رکھیں اور بلا تاخیر اب خطاب فرمائیں گے پروفیسر محمد رضا ثاقب مصطفی صاحب. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. قال اللہ تعالی وتبارک فی القرآن المجید والفرقان الحمید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الرؤوف الرحیم. تمام حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات بابرکات کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شاشہات بھی. اللہ جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد حضور نبی اکرم شفیع امام رسول محتشم نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں اور محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد معزز محترم محتشم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کرنی, اختصار کے ساتھ کچھ باتیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ میری زبان پہ کلمۃ الحق جاری فرمائے. جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ آج کی یہ سالانہ محفل نعت جو سال ہا سال سے یہاں انعقاد پذیر ہو رہی ہے, ہمارے محترم عالی مرتبہ جناب ملک یوسف صاحب, جناب محترم ملک ناصر صاحب اور جناب ملک آصف صاحب اپنے بزرگوں کے اصال ثواب کے لیے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کیا کرتے ہیں. آگے ہر سال ان کے والد بزرگوار بھی اس محفل میں موجود ہوا کرتے تھے, آج پہلا موقع ہے کہ وہ اس محفل میں شریک نہیں ہیں. اللہ اس کی برکتیں ان کی قبر میں اتار دے اور ان کی قبر کو وسیع کشادہ منور خوشبودار اور ٹھنڈا کر دے. آقا کریم علیہ السلام کا تذکرہ نور کرنے اور سننے کے لیے ہم ہر سال یہاں جمع ہوتے ہیں اور اپنی سعادت مندیوں کے حصے سمیٹتے ہیں. حضور کا ذکر نور یقیناً ہمیں تسکین دیتا ہے اور اس سے ہم قرار پاتے ہیں. حضرت شیخ مہدی الفاسی علیہ رحمہ کا قول میں اکثر بیان کرتا ہوں کہ آپ فرماتے ہیں کہ حضور کا ذکر سن کر جس شخص کے سینے میں ٹھنڈ نہیں پڑتی, اس کے سینے میں دھڑکنے والا دل کسی مومن کا دل ہی نہیں ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ حضور کا ذکر ہو اور تسکین نہ پہنچے. تو اہل ایمان حضور کے ذکر سے تسکین پاتے آئے ہیں اور یقیناً یہ شے ان کے لیے باعث قرار ہے اور وہ اس سے اپنے قلب میں ایک ٹھنڈک اور راحت کو اترتا ہوا محسوس کرتے ہیں. ویسے تو پورا سال ہی حضور کے نام کی محافل کا انعقاد جاری رہتا ہے, لیکن ربیع الاول کا چاند طلوع ہوتے ہی محافل کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے وہ کئی مہینوں پر پھیل جاتا ہے. اب ربیع الثانی بھی نہیں جمادی الاولی ہے, وہ بھی نصف کو چھو رہی ہے, لیکن اس کے باوجود حضور کے نام سے محافل کا جو آغاز ربیع الاول میں ہوا تھا وہ ابھی تک جاری ہے. جب سے چند بد نصیب لوگوں نے الٹی ٹیڑی لکیریں کھینچ کر کے انہیں پیغمبر حسن کے خاکے قرار دیا تو امت کے سینوں میں ایک ابال پیدا ہوا ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا, مسلمان کو مسلمہ کر دیا طوفان مغرب نے, تو رد عمل پیدا ہوا اور پھر کائنات کا کوئی کونا اور گوشہ نہیں ہے اس کے بعد کہ جہاں حضور کا ذکر نہ ہو رہا ہو. آپ نے سنا ہوگا, اس بار اخبارات میں پڑھا ہوگا
کہ سمندر میں مچھلیاں پکڑنے والے ماہی گیروں نے اپنی کشتیوں پر 12 ربیع الاول کے دن جھنڈے گاڑ کر کے سمندر کی سطح پر بھی نام محمد کے نعرے بلند کیے. مغرب کے پاس جدید سیٹلائٹ کا نظام موجود ہے, وہ دیکھے نا کہ کائنات کا کوئی کونا ایسا نہیں بچا ہے جہاں حضور کے نام کے قصیدے نہ پڑے جا رہے ہیں. اور سیدی اعلی حضرت نے کیا خوب کہا, فرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ, عرش پہ ترفا دھوم دھام, کان جدر لگائیے تیری ہی داستان ہے. تو آج بھی ہم اسی مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں. کچھ لوگوں کو دین سمجھنے میں غلطی لگ گئی ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ شاید نماز, روزہ, حج, زکات اور دیگر امور شرعیہ ہی دین ہیں, اور اسی لیے وہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی محافل کے انعقاد پر دلائل طلب کرتے ہیں. دلائل کی کمی نہیں ہے, ہمارے علماء دلائل کے انبار لگا دیتے ہیں, لیکن میں کہا کرتا ہوں کیا ذکر رسول کے لیے بھی کسی دلیل کی ضرورت ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ پھولوں کا ذکر چھڑا ہو اور بلبل کہے لکھا کہاں ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ بات شمع کی چل رہی ہو اور پروانہ دلیلیں ڈھونڈ رہا؟ اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ بات سرکار مدینہ کی ہو رہی ہو اور امتی کو کسی دلیل کی ضرورت ہو. تو یہ دین سمجھنے میں ٹھوکر لگی. ایک ہلکا سا تجزیہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, وقت مختصر ہے. قرآن مجید کے اندر 6666 آیات ہیں, لیکن جن سے احکام شرعیہ ثابت ہوتے ہیں ان کی تعداد صرف 500 ہے. باقی 6166 آیات دیگر موضوعات پہ, مناقب پہ, فضائل پہ, زہد پہ, ترغیب پہ, ترہیب پہ, تذکرہ انبیاء پہ, اولیاء کے تذکروں پہ, بلکہ اس کتے کا بھی تذکرہ ہے جو اصحاب کہف کے پیچھے چلا تھا اور غار کے دھانے پہ بیٹھا ہوا ہے. نہ صرف اس کتے کا ذکر ہے, اس کے بیٹھنے کے سٹائل کو بھی بیان کیا ہے. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ, اس چونٹی کا بھی تذکرہ ہے جو حضرت سلیمان کی راہیں تک رہی تھی. تو قرآن مجید کے اندر صرف نماز, روزہ, حج اور زکوٰۃ کا ذکر ہی نہیں ہے, بلکہ اور دیگر امور کو بھی بیان کیا گیا ہے. اور یہ تو صرف 500 آیات ہیں جن سے احکام دینیہ ثابت ہوتے ہیں, اور باقی آیات دیگر موضوعات پر ہیں. اسی طرح احادیث کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے جو ہمارے تک پہنچا. حضرت امام بدر الدین عینی نے عمدہ القاری شرح صحیح بخاری میں لکھا کہ حضرت امام ابو بکر بن داسا کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام ابو داود سے سنا, وہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 500,000 حدیثیں جمع کی. یہ امام بخاری نے, یہ جو صحیح بخاری لکھی ہے اس میں جو ہے وہ 7275 احادیث ہیں, لیکن 100,000 صحیح احادیث آپ کو زبانی یاد تھی, اور ان سے آپ نے اس کا جو ہے وہ خلاصہ تیار کیا ہے. تو اس طرح امام ابو داؤد کو حضور علیہ السلام کی 500,000 حدیثیں جمع کرنے کا موقع نصیب ہوا, اور ان سے انہوں نے خلاصہ تیار کیا تو وہ رہ گئی 4,000 حدیثیں. 500,000 احادیث رسول کا مجموعہ 4,000 حدیثیں. زہد, مناقب اور فضائل کی حدیثوں کو الگ کر کے جن سے مسائل شرعیہ کا استنباط و استخراج ہوتا تھا, ان حدیثوں کو الگ کیا تو ان کی تعداد بچی صرف 800. 800 احادیث ہیں جن سے مسائل شرعیہ کا استخراج اور استنباط کیا جاتا ہے, باقی ہزاروں احادیث دیگر موضوعات پر ہیں. تو یہ بات اچھی طرح سے ہمیں ذہن میں بٹھا لینی چاہیے کہ نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ ہی دین نہیں, یہ بھی دین ہے, اور اس کے علاوہ بھی دین کے بہت سارے شعبے ہیں. اور حضور علیہ السلام کے ذکر پر مشتمل گفتگو یہ صحابہ کی زندگی کا معمول رہا ہے, اور یہ ان کا مرغوب موضوع رہا ہے. آؤ دین کی باتیں کریں. اس سے صرف نماز, روزہ, حج ہی مراد نہیں ہے, دین کی باتوں میں حضور کا ذکر بھی آتا ہے, اور صحابہ کی مجالس جس طرح دین کی تفہیم, نماز, روزہ کی تدریس اور اس کے ابلاغ کے لیے منعقد ہوتی تھیں, الگ سے صحابہ کی مجالس کا انعقاد جو ہے وہ ہوتا تھا حضور کے خالص ذکر کے لیے. اور اس پر صحاح میں سینکڑوں احادیث موجود ہیں. میں آپ کے سامنے صرف 3 احادیث رکھنا چاہوں گا اور آپ کی توجہ
مجھے ایک ایک لمحے کی درکار ہے، چونکہ رات اس وقت میں داخل ہو چکی ہے کہ آپ پوری توجہ کریں گے نہیں تو نیند آپ کو دبوچ لے گی. تو ایک روایت ہے جس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے، امام نسائی نے روایت کیا ہے، امام ترمذی نے روایت کیا ہے، حدیث صحیح ہے. حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو صحابہ بیٹھے ہوئے تھے اور بیٹھ کر کے کسی مضمون پہ ان کی گفتگو تھی اور کسی عنوان سے وہ آپس میں مصروف تھے. تو آقا کریم نے آ کر کے پوچھا کہ ما اجلسکم، میں یہ لفظ پڑھ رہا ہوں یہ سنن نسائی کے ہیں، ویسے مسلم میں بھی روایت ہے، ترمذی میں بھی روایت موجود. آقا کریم نے کہا ما اجلسکم، تمہیں کس شے نے یہاں بٹھایا ہوا؟ آپ سبھی کوئی پوچھ سکتا ہے نا، رات کا پچھلا پہر ہو رہا ہے، آپ لوگ سارا دن مصروف رہے ہیں، کوئی بندہ بھی آج کل فارغ نہیں ہے، تو آج یہاں اتنی دیر تک آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو کوئی سوال کر سکتا ہے، تو آپ اس کا کوئی جواب تو دیں گے اسے. تو حضور علیہ السلام نے صحابہ کو کہا ما اجلسکم، تم کیوں بیٹھے ہوئے، تمہارے جلسے کا مقصد کیا ہے، مقصد جلوس کیا ہے؟ تو صحابہ نے جو جواب دیا وہ جواب سنیے. انہوں نے کہا جلسنا نذکر اللہ، جلسنا ندعو اللہ و نحمدہ علی ما ہدانا لدینہ و منا علینا بکا. آج کے جلسے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ نے آپ کی صورت میں ہمارے اوپر جو کرم کیا ہے اس پر اللہ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اب مجھے بتاؤ میلاد اور کیا ہے؟ یہ سیدھی یہ لفظ مسلم میں نے پڑھے ہیں، ترمذی جو ہے وہ نسائی کے. اب مسلم کے لفظ تھوڑے سے مختلف ہے، اس میں حضور نے کہا ما اجلسکم، تو یہاں ہے ندعو اللہ و نحمدہ، وہاں یہ ہے نذکر اللہ و نحمدہ علی ما ہدانا للاسلام، یہاں لدین ہی ہے یہاں للاسلام ہے، یہ تھوڑے سے لفظوں کے ساتھ فرق ہے، حدیث ایک ہی ہے، مفہوم ایک ہی ہے. تو کہا صحابہ یہاں تمہیں کس نے بٹھایا ہوا ہے، کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ عرض کی جلسنا ندعو اللہ و نحمدہ، ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں اور اللہ کو پکار رہے ہیں اور اس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. کس بات پہ؟ علی ما ہدانا لدین ہی، کہ اس نے ہمیں دین کی ہدایت دی، ومنا علینا بکا، اور آپ کی صورت میں ہمارے اوپر احسان کیا کہ آپ عطا کر دی. یہاں حضرت احسان بن ثابت کی بولی دیکھیے، وہ کہتے ہیں منا علینا ربنا ام بعث فینا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے رب نے ہمارے اوپر یہ احسان کیا ہے کہ حضور عطا کر دیا. اگر اسی کو اردو میں ڈھالیں تو لفظوں کی ترتیب یوں ہوگی کہ فضل رب الاولا اور کیا چاہیے، مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے، منا علینا ربنا ام بعث فینا محمدا. یہ حضرت احسان بن ثابت کے لفظ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو صحابہ نے کہا کہ آج ہم بیٹھے اس لیے ہیں کہ آپ کی صورت میں ہمارے اوپر جو کرم ہوا ہے اس پر اللہ کا ذکر کریں. جب صحابہ نے یہ جواب دیا توجہ چاہوں گا، تو حضور نے ارشاد فرمایا صحابہ کیا تم اس بات پہ قسم اٹھاتے ہو کہ تم اسی لیے بیٹھے ہوئے ہو؟ صحابہ تم اس بات پہ قسم اٹھا سکتے ہو کہ اسی لیے بیٹھے ہوئے ہو؟ صحابہ نے عرض کی اللہ کی قسم ہم اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کی قسم ہم اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں. پھر فرمایا میں نے تم سے جو قسم لی ہے کسی تہمت کی وجہ سے نہیں لی، تمہارے قول کی صداقت میں مجھے کوئی شک نہیں تھا، اس شک کو دور کرنے کے لیے تم سے قسم نہیں لی، بلکہ قسم لینے کا مقصد کچھ اور تھا، اور وہ کیا؟ اتانی جبریل فاخبرنی ان اللہ یباہی بکم الملائکہ، تم تو باہر بیٹھے تھے، اندر میرے پاس جبریل آئے، انہوں نے مجھے آ کر کے کہا محبوب ذرا باہر نکل کے تو دیکھو کیا ہو رہا ہے. ان اللہ یباہی بکم الملائکہ، اے صحابہ تمہارے اس عمل پر اللہ فرشتوں میں فخر فرما رہا ہے. وہ کون سا عمل تھا جس پہ اللہ فخر فرما رہا ہے؟ جلسنا نذکر اللہ و نحمدہ علی ما ہدانا للاسلام، آج ہم اس لیے بیٹھے ہیں کہ اللہ نے ہمیں ہدایت اسلام دی ہے، اس پر اللہ کا جو ہے وہ شکر ادا کر رہے ہیں اور اس کا ذکر کر رہے ہیں. ومنا علینا بکا، اور آپ کی صورت میں ہمارے اوپر جو کرم ہوا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. فرمایا صحابہ قسم دو، صحابہ نے قسم دی، کہا کسی تہمت کی وجہ سے قسم نہیں لی بلکہ ماجرا کچھ اور تھا. بعض کا قسم واقعے کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے لی جاتی ہے، اس لیے اس بات کو اجاگر کرنے کے لیے قسم لی، کہا قسم اس لیے لی کہ تم متنبہ ہو جاؤ اور میرے پاس جبریل آئے تھے، انہوں نے مجھے آ کر کے بتایا محبوب تمہارے صحابہ یہ جو کام کر رہے ہیں، ان اللہ یباہی بکم الملائکہ، تو صحابہ کے اس عمل پر اللہ فرشتوں میں فخر فرما رہا ہے.
تو یہ وہ عمل ہے جس پر اللہ تعالیٰ فخر فرماتا ہے. اور یہ حضور کی صورت میں یہ بات کہی جاتی ہے جی حضور آ گئے, کرم ہو گیا, اب بار بار اس کے تذکرے سے کیا فائدہ؟ ٹھیک ہے نماز پڑھو, روزے رکھو, دین پہ عمل کرو, ساری ساری رات نعت خوانی کرتے رہنا اور ساری ساری رات اسی بات کا تذکرہ کرنا کہ حضور آ گئے, حضور آ گئے, ٹھیک ہے جی آ گئے, اس پر کیا تبصرے کی ضرورت ہے؟ یہ صحابہ سے پوچھئے وہ کیوں بیٹھے ہوئے تھے, اس لیے حضور مل گئے ہیں اور حضور کے حکم بھی سامنے ہیں, مسجد نبوی بھی ہے, نوافل پڑھ سکتے تھے صحابہ اور پڑھا کرتے تھے, مصحف موجود تھا ان کے پاس, تلاوت کر سکتے تھے, لیکن وہ کیوں بیٹھے ہوئے تھے؟ صحابہ سے پوچھا گیا باقاعدہ اور اس پر قسم لی گئی کہ بتاؤ کیوں بیٹھے ہوئے. انہوں نے کہا ہم بیٹھے اس لیے ہیں کہ وَمَنَّ عَلَيْنَا بِكَ, اللہ نے آپ کی صورت میں ہمارے اوپر جو کرم کیا ہے ہم بار بار اسی کا ذکر کرتے چلے جا رہے ہیں. اللہ اکبر. تو یہ ایک بات, تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ صرف نماز, روزے اور حج اور زکات اور دیگر احکام شرعیہ کا نام ہی دین نہیں ہے. اکٹھے بیٹھ کے حسن محمد کی باتیں کرنا اور حضور کے آنے پہ اللہ کا تشکر ادا کرنا یہ بھی عین دین ہے. دوسری حدیث جس میں حضور علیہ السلام نے اپنا ذکر خود کیا, تشریف لائے, صحابہ باہم بیٹھے ہوئے تھے اور آج تذکرہ چل رہا تھا نبیوں کا, ایک نے بولا حضرت آدم علیہ السلام کی بڑی شان ہے, وہ ابو البشر ہے, انسانیت کا نقطہ آغاز ہے. دوسرا بولا بالکل ٹھیک کہا تم نے, لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مرتبہ کون سا کم ہے, وہ بیٹے کی گردن پہ اللہ کے نام پہ چھری رکھ دیتے ہیں اور جلتی ہوئی آگ کے انگاروں میں چھلانگ لگا دیتے ہیں. تیسرا بولا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مرتبہ کون سا تھوڑا ہے, ہاتھ میں عصا ہے, سر پہ امامہ ہے اور فرعون کے دربار میں کھڑا ہو کہ اللہ کا نبی توحید کا اعلان کر رہا ہے. ایک نے کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان کون سی کم ہے. یہ گفتگو کر رہے تھے, آگے تذکرہ تو آنا ہی حضور کا تھا, لیکن حضور خود تشریف لے آئے, جس کا تذکرہ ہونا تھا وہ خود ہی آ گئے. آقا کریم فرمائے صحابہ کیا گفتگو کر رہے تھے, بلا جھجک کہا ہم نبیوں کا تذکرہ کر رہے ہیں. آج تو ایک پیر دوسرے پیر کا نام نہیں لینے دیتا, لیکن صحابہ نے کہا کہ حضور ہم نبیوں کا ذکر کر رہے ہیں, حضور خوش ہوئے. فرمایا تم نے کہا آدم صفی اللہ ہیں, ہوا کذالک, بالکل ایسے ہے. تم نے کہا نوح نجی اللہ ہیں, ہوا کذالک, بالکل ایسے ہے. تم نے کہا ہے کہ موسیٰ کلیم اللہ ہیں, ہوا کذالک, بالکل ایسے ہے. تم نے کہا عیسیٰ روح اللہ ہیں, ہوا کذالک, بالکل ایسے ہیں. آگے فرمایا الا وانا حبیب اللہ, سن لو میں بھی اللہ کا حبیب ہوں. لواء الحمد بیدی یوم القیامہ, سارا حمد کا جھنڈا قیامت کے دن میرے ہاتھ میں ہوگا. اور یہ جتنے نبیوں کا تم تذکرہ کر رہے ہو آدم علیہ السلام سے لے کر کے حضرت عیسیٰ تک, یہ سارے کے سارے نبی میرے جھنڈے کے سائے تلے ہوں گے. ولا فخرا, اور اس پہ میں فخر نہیں کرتا. یہاں ملا علی قاری نے ملکات میں بڑی خوبصورت بات لکھی, وہ کہتے ہیں بات فخر والی ہے کرتے کیوں نہیں, ابو البشر انسانیت کا نقطہ آغاز جھنڈے کے سائے تلے کھڑا ہو, بات فخر والی ہے کہ نہیں. وہ ایک زمانہ تھا کہ کسی شخص کی والدہ فوت ہو گئی, تو ان کا شوق تھا کہ چیلم کی تقریب میں میری حاضری ہو. تین چار گھنٹے کا سفر تھا, میں نے معذرت چاہی تو اس نے کہا جی ہمارے اس مجمع میں بڑے سول اور فوجی حکمران آئیں گے, آپ کو پیغام دینے کا موقع نصیب مل جائے گا, اتنے لوگ بہانے سے اکٹھے ہوں گے. میں نے پھر بھی معذرت چاہی تو اس نے کہا جی ہمارے ہاں ایک ایٹمی سائنسدان آئیں گے, تو آپ تو پھر آئیں تو مجھے بھی شوق تھا انہیں دیکھنے کا, تو میں ان کے ہاں چلا گیا. جس کی والدہ فوت ہوئی اس کا تو سب کچھ اجڑ جاتا ہے, لیکن میں نے اس شخص کو دیکھا کہ اس کے پاؤں تلے زمین نہیں لگ, پاؤں زمین پہ نہیں لگ رہے تھے, اس خوشی میں کہ آج میرے گھر کے اندر ایسے ایسے مہمان ٹھہرے ہوئے. یار جس کے گھر کے اندر چند معزز اور معتبر مہمان ٹھہرے ہوں, خوشی سے اس کے پاؤں زمین پہ نہ لگیں, اور جس کے جھنڈے کے سائے تلے نبی کھڑے ہوں پھر اس کی کیا کیفیت ہوگی. لیکن کہا ولا فخر, میں فخر نہیں کرتا. ملا علی قاری بولے ابو البشر انسانیت کا نقطہ آغاز جھنڈے کے سائے تلے, لیکن ہے ولا فخر, میں نہیں فخر کرتا. شہنشاہ حسینہ ماہ خوبہ, جس کے چراغ حسن سے پورا مصر روشن ہو گیا, جناب یوسف علیہ السلام جھنڈے کے سائے تلے کھڑے ہیں, بات فخر والی ہے کہ نہیں ہے؟ کہا ولا فخر, میں نہیں کرتا. پاؤں کی ٹھوکر سے مردے کو زندگی دینے والا اللہ کا جلیل القدر نبی, بن باپ کے پیدا ہونے والا عیسیٰ روح اللہ, ماں کی آغوش میں نبوت کا اعلان کرنے والا اللہ کا جلیل القدر نبی, ماں کی آغوش میں اپنی نبوت کا اعلان کرنے والا اور اللہ کی طرف سے انہیں کتاب عطا کر دی گئی, وہ کہے جھنڈے کے سائے تلے کھڑا ہے, بات فخر والی ہے کہ نہیں؟
کہا بلا فخر میں نہیں کرتا. ملا علی قاری کہتے ہیں جب بات فخر والی ہے تو کرتے کیوں نہیں. پھر خود ہی کہا یہ حضور کے لیے فخر کی بات نہیں ہے کہ نبی جھنڈے کے سائے تلے آئے، بلکہ یہ نبیوں کے لیے فخر کی بات ہے کہ حضور کے جھنڈے کا سایہ مل گیا ہے. فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے. یہ ان کے لیے ناز کی بات ہے کہ حضور کے جھنڈے کا سایہ نصیب ہوگا. لوگ چاند پہ جا کے فخر کر رہے ہیں، میرا نبی چاند کو قدموں میں بلا کر بھی فخر نہیں کر رہا. یہ حضور کے لیے فخر کی بات نہیں کہ چاند کو بلایا ہے، یہ چاند کے لیے فخر کی بات ہے کہ حضور نے بلایا ہے. اگر اشارہ کسی اور سمت اٹھتا تو وہ بھی قدموں میں سلامیاں پیش کرتا. تو اب دیکھیے کہ یہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر اور انبیاء کا ذکر ہوتا ہے، اور خالص ساری مجلس اسی عنوان سے منعقد ہوتی ہے، اور یہ سراپا دین ہے. تیسری ایک اور روایت جس کو حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے، یہ جلیل القدر صحابی ہیں، بلکہ صحابہ میں سب سے آخر میں وصال ان کا ہوتا ہے. 110 ہجری میں ان کا انتقال ہوتا ہے، حضور کے وصال کے پورا 100 سال بعد. حج کا موسم ہے، لوگوں کا اجتماع ہے، حضرت ابو طفیل اونچے ٹیلے پہ چڑھ گئے، لوگوں کی طرف اشارہ کر کے کہا لوگوں میری جانب آؤ، اس وقت روئے زمین پہ میرے علاوہ کوئی نہیں ہے جس نے حضور کو دیکھا، صرف یہی دو آنکھیں ہیں جنہوں نے جمال محمد عربی کی زیارت کی. وہ استاد ابراہیم ذوق نے کہا تھا اپنے شاگردوں کو کہ آنے والی صدیاں تم پہ ناز کریں گی، اے لوگو تم نے ذوق کو دیکھا، تم نے ذوق سے باتیں کی ہیں. جس نے استاد ذوق کو دیکھا اس پہ تو زمانہ ناز کرے، پھر جن نگاہوں نے جمال رسول کو دیکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر ان آنکھوں پر ناز کیوں نہ کیا جائے. تو حضرت ابو طفیل اونچی جگہ پہ کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں لوگو آؤ، اس روئے زمین پہ اب میرے علاوہ کوئی نہیں ہے جس نے حضور کو دیکھا ہو، آؤ مجھے حضور علیہ السلام کے بارے میں پوچھو. یار میرے جیسا کج مج شخص اگر حضور کا ذکر کرنے کے لیے جمع ہو حاضر ہو تو کتنے لوگ جمع ہو جاتے ہیں حضور کا ذکر سننے کے لیے، یہ میرے لیے کوئی نہیں آیا، یہ ذکر رسول کے لیے آئے ہیں. تو یار جب صحابی جس نے آنکھوں سے جمال رسول دیکھا ہے تو جب اس نے کہا کہ آؤ مجھ سے حضور کا تذکرہ سنو، اور پھر موجود جو ہیں وہ سارے تابعین ہیں، تو پھر بتاؤ ان کی کیفیت کیا ہوگی، ذوق و شوق کا عالم کیا ہوگا اور محبتوں کا ہجوم کیا ہوگا. تو لوگوں نے اکٹھے ہو کر کے ہجوم کر کے حضرت ابو طفیل کے چاروں طرف گھیرا ڈال لیا اور کہا صف لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں حضور کا حلیہ بیان کر دیجئے، ہمیں بتائیے حضور کیسے تھے. تو حضرت ابو طفیل نے 3 لفظوں میں حضور کا حلیہ بیان کیا. وہ 3 لفظ آسان ہے اگر آپ یاد کر سکیں تو حضور کے وصاف اور حلیہ نگاروں میں آپ کا نام بھی شامل ہو جائے گا کہ آپ کو بھی حضور کا حلیہ آتا ہے. ایک تو لمبے تذکرے ہیں حضور کے حلیہ پہ، امام ترمذی نے پوری کتاب لکھی ہے شمائل ترمذی، علماء اس پر اور بہت کچھ لکھا ہے، لیکن یہ 3 لفظوں میں حضرت ابو طفیل نے جو ہے وہ حضور کا حلیہ بیان کیا. لوگوں نے کہا صف لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں حضور کا حلیہ بیان کیجیے. تو حضرت ابو طفیل نے کہا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیدا ملیحن مقصدا، 3 لفظوں میں حضور کا حلیہ. ایک تو چٹے رنگ کے تھے، حضور کا حلیہ بیان کیا، ایک تو سفید رنگ کے تھے، ابید. اللہ اکبر، یہ ابید کا لفظ حضور کے لیے انہوں نے بولا. ویسے بعض کتابوں میں ازہر اللون کے لفظ ہیں، حضور کا رنگ چمکدار تھا. ام مابت نے جو حضور کا حلیہ بیان کیا تو اس کے لفظ ہیں رأیت رجلن ظاہر الوزار، میں نے ایک ایسا شخص دیکھا جس کا چہرہ نکھرا ہوا تھا. اللہ اکبر، یہ بنو خزا کی عورت تھی. ہجرت کی رات حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے مکان کے قریب سے گزرنے لگے تو بھوک کی جو ہے وہ شدت حضور کو محسوس ہوئی، تو یہاں رکے اور اس کو کہا کہ اگر کچھ ہے ہمارے تو ہمیں پیش کرو. تو اس نے کہا کہ میں ایک دیہاتی عورت ہوں اور ایک عرب خاتون ہوں، عربوں کے ہاں مہمان آ جائے وہ تو سب کچھ لٹا دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور پھر مہمان بھی اتنے سونے آ جائیں. وہ کہتی ہے لو کانت اندی شیون ما آبازکم الکرا، اگر میرے پاس کچھ ہوتا تو میں کچھ کسر نہ چھوڑتی، میں رج کے خدمت کرتی، لیکن افسوس یہ ہے کہ اس وقت جب آپ آئے ہو میرے پاس کچھ ہے نہیں کہ جو آپ کے لیے پیش کر سکوں، اور اس کا مجھے افسوس رہے گا. ایک کونے میں بکری بندی ہوئی تھی، حضور نے ارشاد فرمایا اگر تم کہو تو اس کا دودھ دھو لیں. اس نے کہا اس کی تو ہڈیوں میں گودا بھی نہیں ہے، چلنے کے قابل بھی نہیں کہ ریوڑ کے ساتھ جاتی.
فرمایا اگر تم اذن دیتی ہو تو ہم اس کا دودھ دھو لیتے. اس نے کہا مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے, اگر یہ دودھ دیتی ہے تو مجھے کیا اعتراض ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کے بکری کو کھولا, حضور نے دست برکت, دست شفا, دست نور اس بکری کی پشت پہ پھیرا. راوی کہتا اس نے ٹانگیں چوڑی کر دی اور اس کی کھیری میں دودھ اتر آیا. حضور نے فرمایا برتن لاؤ. بکری کا پاؤ ڈیڑھ پاؤ دودھ ہوتا, اس نے چھوٹا سا برتن پیش کیا. حضور نے جب دودھ دوہا تو راوی کہتا ہے کہ جھاگ اٹھنے لگی. جھاگ اٹھنے سے مراد یہ ہے کہ دودھ کثرت سے تھا اور دودھ کی تیزی بہت تھی اس لیے جھاگ اٹھی. برتن بھر گیا, فرمایا دوسرا برتن لاؤ. وہ لایا گیا, وہ بھی بھر گیا. تیسرا لایا گیا, حتیٰ کہ ام مابت کے گھر کی تھالیاں بھی دودھ سے بھر گئیں, لیکن دودھ اب بھی ختم نہیں ہوا. لگتا تھا اللہ نے بکری کے تھنوں کا تعلق کوثر کی نہر سے جوڑ دیا تھا. اب ہوا یہ کہ سب نے شراب ہو کر کے پیا اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائے برکت دی اور حضور ام مابت کا شکریہ ادا کر کے چلے گئے. اس جلدی میں اور اس منظر کو دیکھ کر کے ام مابت کی جو حالت تھی خوشی کی اور مسرتوں کی تھی, اس کو یہ بھی یاد نہ رہا کہ پوچھ لوں کہ آپ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں, کبھی پھر بھی آؤ گے میں مہمان نوازی کے لیے کچھ تیار کر کے رکھوں گی. ام مابت کو کچھ پوچھنا یاد نہ رہا. شام کو ابو مابت جب گھر آیا بکریوں کا ریوڑ لے کر کے, تو اس نے کچی کلی پہ نور برستے دیکھا اور پوچھتا ہے آج کیا ماجرا ہے. ایک بار وہ جدھر سے گزرے ہیں نصیر, ہزار بار ادھر سے بہار گزری ہے. کہا آج کیا ماجرا ہے, ہماری کچی کلی پہ یہ نور کیسا ہے. تو ام مابت نے حضور کا نام تو نہیں پوچھ سکی تھی, لیکن اپنے طور پہ اس نے حضور کا نام رکھ لیا. اس نے کہا ہمارے گھر میں آج دوپہر کو مبارک آیا تھا. اپنے طور پہ نام رکھا مبارک. ابو مابت پوچھتا ہے بتا مبارک کیسا تھا. ام مابت تاسف و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر ام مابت حضور کا حلیہ بیان کرتی. بچپن میں ایک کتاب نظر سے گزری تھی, علم اولادکم محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ڈاکٹر عبدو یمانی ایک عرب رائٹر ہے ان کی کتاب ہے. تو میرا خیال ہے مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ میں نے عربی میں پہلی کتاب یہی پڑھی تھی. تو اس میں ام مابت کا جو ذکر کیا ہے نا, تو اس نے اس کا جو عنوان قائم کیا ہے, ام مابت کی حدیث کا جو عنوان قائم کیا ہے, وہ میری زبان سے نکلا تو مجھے پرانا دور یاد آ گیا. یہی اس نے عنوان مقرر کیا, ام مابت تاسف و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا خوبصورت عنوان اس نے رکھا ہے. وہ جو ہیڈنگ دیا اس نے وہ یہ ہے, ام مابت تاسف و رسول اللہ. وہ کہتا ہے ام مابت حضور کا حلیہ بیان کرتی ہے. اب اس میں اس کے نیچے ساری حدیث بیان کی. تو ام مابت نے کہا کہ اے میرے شوہر میں کیا بتاؤں وہ مبارک کیسا تھا. رہ تو رجلن ظاہر الوزات, میں نے اس ایسا شخص دیکھا کہ جو بالکل چمکدار چہرے والا تھا, وسیمن کسیمن, خوبصورت تھا خوب رو تھا, وفی اے نہ ہی داجن, اس کی آنکھوں میں جو ہے وہ سیاہی تھی. ایک ایک حضور کے عزف کا تذکرہ کیا, لیکن اس کے دو لفظ میں آپ کے سامنے رکھوں گا اور آج کی مجلس میں آنے کا مل پڑ جائے گا. دو لفظ ہے لیکن حد کر دی اس نے. ام مابت نے کہا میرے شوہر میں کیا بیان کروں وہ کیسا تھا. اس کا حلیہ دو لفظوں میں سن لو. کہتی ہے ام مابت اپنے شوہر کو, کہتی ہے ابہن ناس احسنہ من بعید و اجملہ من قریب. میرے شوہر میں کیا بتاؤں وہ کتنا سونا تھا. وہ اتنا سونا تھا جب دور سے آتا تھا تو سونا لگتا تھا, جب نیڑے آ گیا تو اور سونا لگتا تھا. کچھ لوگ ہیں دور سے اچھے لگتے ہیں, قریب سے بھلے نہیں لگتے. اور اس میں اس نے صرف حضور کا حلیہ بیان نہیں کیا, حضور کی سیرت بھی بیان کی. بہت کچھ لوگ دور سے اچھے اچھے لگتے ہیں, رشتہ داری کر کے دیکھو تو پتہ چلتا ہے کیا. دور سے بھلے لگتے ہیں, قریب آئے تو کچھ اور ہوتا ہے. وہ کیا کسی نے کہا تھا, اس کے لہجے میں یوں تو برف تھی لیکن جو چھو کے دیکھا تو ہاتھ جل گئے. دور سے بھلے بھلے اور قریب آئے تو کان پھٹتے ہیں اور دور سے ڈھول سہانے دکھائی دیتے ہیں. کچھ لوگ دور سے سونے لگتے ہیں, کچھ قریب سے سونے لگتے ہیں, اور کچھ نہ دور سے سونے لگتے ہیں نہ قریب سے سونے. اس نے کہا لیکن یہ ایسا تھا کہ دور تھا تو سونا لگتا تھا, قریب آیا تو اور سونا لگتا تھا. اللہ اکبر, حد کر دی ام مابت نے. اچھا, ابو مابت روزانہ شام کو جب بکریوں کا ریوڑ لے کر کے آتا ہے اور ام مابت کھانا لے کر کے آتی ہے اپنے شوہر کے لیے,
تو ام مابد جب کھانا پیش کرنے لگتی ہے تو ابو مابد کہتا ہے کھانا رہنے دو، کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں تو سناؤ. روزانہ ان کے گھر میں مبارک کی باتیں ہوتی ہیں. اگر اس کو میں سادے لہجے میں کہہ دوں، شاہ صاحب کہہ رہے تھے سادہ معجزہ، سادے لہجے میں کہوں یا سنی لہجے میں کہہ دوں، تو روزانہ ان کے گھر میں محفل میلاد ہوتی. چونکہ حسن محمد کے قصیدے پڑھنا ہی تو محفل میلاد ہے نا. اللہ اکبر. تو ابو مابد جب آتا ہے شام کو ریوڑ لے کر کے، ام مابد بکریاں لے کر کے آتی، وہ جو وہ روٹی لے کر کے آتی ہے، کھانا لے کر کے آتی ہے، ابو مابد کہتا کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں سنا. روزانہ ان کے گھر میں مبارک کا ذکر چلتا ہے. کبھی کبھی وہ بچہ بھی بولتا ہے، امی مبارک نے یوں ہاتھ رکھا تھا اور اس طرح بکری نے ٹانگیں چوڑی کر دی تھی. ابو مابد کہتا ہے کبھی مبارک پھر پلٹ کے آیا، میں اب بکریاں دور نہیں لے کے جایا کروں گا، ان آس پاس پہاڑوں میں رہوں گا، جب بھی کبھی مبارک آئے تو بچے کو دھڑا دینا، دیر نہ کرنا، میں بھی مبارک سے ملنا چاہوں گا. اچھا ابو مابد بکریاں لے کے گیا ہوا ہے، ام مابد گھر کا سودا سلف لینے کے لیے قریبی بستی میں گئی، سودا نہیں ملا، چلتے چلتے آگے چلی، چلتے چلتے مدینہ منورہ پہنچ گئے، بازار میں سودا خرید رہی تھی کہ حضرت ابو بکر صدیق گزرے رضی اللہ تعالی عنہ. ام مابد نے تو نہیں دیکھا لیکن بچے نے دیکھ لیا. اب بچے نے جو کہا وہ لفظ سنیے، میں وہ سارے لفظ آپ کے سامنے رکھوں گا، گو اس کا ترجمہ نہ بھی کروں تو پھر بھی آپ لفظوں کے اندر جو ہے وہ خوشی کا اظہار ہے اور جو کیفیت ہے لفظوں کی، اس سے پتہ آپ لگائیں گے کہ کتنی خوشی کا عالم تھا. وہ بچہ خوشی سے اچھلا اور کہنے لگا یا اما ہو حاضر رجل اللہ زی کانا مال مبارک. امی یہ وہ بندہ جا رہا جو اس دن مبارک کے ساتھ تھا. ام مابد نے سودا چھوڑا اور حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے، اور پوچھتے ہیں تم تو مل گئے ہو، مبارک کدھر ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق حیران ہو گئے، یہ کس مبارک کا پتہ پوچھ رہے ہیں، نام تو خود ہی رکھا ہوا تھا. تو کہا وہی جس نے بکری کی پشت پہ ہاتھ پھیرا تھا. آپ سمجھ گئے یہ تو وہ راستے والی خاتون. کہا آؤ تمہیں مبارک کے ڈیرے پہ لے چلو. حضور صحن مسجد نبوی میں تھے تو ام مابد اور اس کے بچے کو جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لے گئے. جب حضور کو دیکھا تو ام مابد جو ہے وہ اس کا بچہ پکار اٹھا، امی وہ دیکھو مبارک بیٹھا ہوا. حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، آقا نے دین اسلام پیش کیا، انہوں نے قبول کیا. واپس پلٹے شام کو ابو مابد جب بکریاں لے کر کے گھر آیا تو اس نے کچی کلی پہ پھر انوار دیکھے، ان کی آنکھوں میں پھر چمک دیکھی. پوچھتا ہے آج تم نے بلایا کیوں نہیں، مبارک پھر آیا تھا؟ انہوں نے کہا مبارک تو نہیں آیا لیکن ہم اسے مل لائیں، ہم اس کی زیارت کر رہے ہیں. کہا کون ہے اور کہاں رہتا ہے؟ کہا جسے دنیا محمد کہتی ہے وہی تو مبارک ہے. اللہ اکبر. سیرت نگار لکھتے ہیں یہ بکری عام الرمادہ تک حضرت ام مابد کے پاس موجود رہی. یہ حضرت عمر فاروق کے دور کے اندر قحط کا ایک سال آیا تھا، جبکہ سبزے خشک ہو گئے تھے اور کہیں سے نہ پانی ملتا تھا نہ سبزہ ملتا تھا، لیکن جس کو دودھ کی ضرورت ہوتی ام مابد کے ڈیرے سے مل جاتا تھا. عام الرمادہ تک راوی کہتا ہے ہمیں پتا ہے کہ اس وقت تک تو بکری ام مابد کے پاس موجود تھی، چونکہ پورے علاقے سے کہیں سے دودھ ملے نہ ملے ام مابد کے ڈیرے سے اس بکری کا دودھ ضرور ملتا تھا، اس لیے اس دور تک بھی وہ بکری زندہ رہی اور برابر دودھ دیتی رہی. بعد میں کتنی دیر تک زندہ رہی سیرت نگار اس پہ خاموش ہے. تو ام مابد نے جو حضور کا حلیہ یہاں بیان کیا تو وہ کہتی ہیں رہ تو راجولن ظاہر الوزاد، میں نے ایک ایسا شخص دیکھا جس کا چہرہ چمک رہا ہے. حضرت ابو طفیل نے کہا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیدہ، حضور چٹے رنگ کے تھے. ویسے حضور کے دادا محترم نے حضور کا عرفی نام بھی یہی رکھا ہوا تھا، دادے پوتوں کا نام رکھ لیتے ہیں نا، تو حضور کا عرفی نام حضرت عبد المطلب نے یہی رکھا تھا، جب لاڈ سے پکارتے کہتے یا ابید، اے گورے رنگ والے. اور بلکہ حضور کے چچا جناب ابو طالب کا جو قصیدہ ہے اس میں یہی لفظ ہیں، وہ ابیدو یستسق الغمام بوجہ سمال الیتام عصمت للارامل، یہ میری گوری رنگت والا بھتیجا جس کے چہرے کو دیکھ کے بادل امٹ کے آ جاتے، جو یتیموں کا سہارا ہے اور بیواؤں کا آسرا ہے. کہا ایک تو حضور چٹے رنگ کے تھے، دوسرا فرمایا ملیحن نمکین حسن رکھتے تھے، ملاحت بھی حسن ہے، صباحت بھی حسن کا جمال ہے اور حسن کی کشش صباحت میں بھی بہت ہے، لیکن جو مزہ ملاحت میں ہے حسن نمکین میں ہے وہ حسن سبھی میں نہیں ہے. حضور نے فرمایا آنا عملہ ہو واخی یوسف اسبہ ہو، میں نمکین حسن والا ہوں اور میرا بھائی یوسف میٹھے حسن والا تھا.
وہاں زنان مصر نے انگلیاں کاٹ دی. اور سیدہ عائشہ کہتی ہیں لوامی زلیخا لو رائنا جبی نہ ہو. زلیخا کو ملامت کرنے والی اگر میرے محبوب کی پیشانی دیکھ لیتی تو وہ اپنے دل کاٹ لیتی. اور سید اعلی حضرت کا یہاں انداز دیکھیے. تضاد کا شعر ہے, شاہ صاحب سے موجودگی سے میں فائدہ حاصل کروں. میں نے ولی دکنی سے لے کر کے غالب اقبال تک تقریباً تمام شعرائے جو ہے وہ ادب کو اردو کو پڑھا ہوا ہے. کسی زمانے میں ایک شوق ہوا جبکہ ہم جو ہے وہ فاضل اردو کرنے لگے تو ایسا شوق چڑھا کہ سارے جتنے بھی شعرا تھے ان کو پڑھ ڈالا. تو میں نے یہ کئی ایسی مجالس میں دعویٰ کیا ہے جہاں شعرا بھی موجود تھے کہ ولی دکنی سے لے کر کے اقبال غالب تک تضاد کا کوئی شعر اعلی حضرت کے شعر کا جوڑ نہیں ہے. تضاد یہ ہے کہ شاعر ایک مصرے میں ایک بات کہے دوسرے مصرے میں اس کا تضاد لائے. کسی شعر میں ایک تضاد ہوتا ہے, کسی میں دو, کسی میں تین, کسی میں چار, اور یہاں دیکھیں چھ تضاد ہیں. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا. اب تضاد دیکھیے, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. ادھر عورتیں ہیں ادھر مرد ہیں, وہ عورتیں بھی مصر کی یہ مرد بھی عرب کے, اور انہوں نے دیکھ کر اور انہوں نے صرف سن کر اور ان کی انگلیاں کٹی ان کے سر کٹتے اور ان کی انگلیاں کٹی کٹی ماضی کی کہانی کٹاتے ہیں مضارعہ ہے تسلسل جاری ہے. عامر چیمہ نے ابھی کل گردن کٹوائی اور ادھر کٹی یہ بے اختیاری میں ہوا ہے لازم ہے اور کٹاتے ہیں متعدی ہے کس پایا جاتا ہے اور ادھر انگلیاں کٹ گئیں ایمان پھر بھی نہ لائیں ادھر ایمان پہلے لائے سر پھر کٹائے. سخن شاعری شہر یار اپنی جگہ نعت کہنے کو احمد رضا چاہیے. اللہ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. یہ حسن ملیکی کشش ہے کہ جس سے لوگوں نے اپنے سر بھی کٹوا لی اور تا ہنوز یہ سلسلہ جاری ہے. تو کہا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیدا ملیحن. اور تیسری بات کہی مقصدہ. مقصد کا معنی متوازن, لیس بالطویل ولا بالقصیر, قد لمبا بھی نہیں تھا چھوٹا بھی, متوازن. سوال بطن و صدر, پیٹ اور سینہ برابر, نہ پیٹ بڑا نہ سینہ بڑا, یہ ہے توازن. ہر معاملے میں توازن, ہر معاملے میں توازن. لیکن یہ بات بھی ذہن میں رکھیں حضور نہ قد کے لمبے نہ چھوٹے, درمیانی قد و قامت. لمبے لمبے قد کے صحابہ بھی موجود تھے لیکن دس ہزار کے مجمع میں حضور کھڑے ہوں لمبے لمبے قد والے بھی لوگ موجود ہوں, حضور کے کندھے لوگوں کے سروں سے اونچے نظر آیا کرتے. یہ اللہ نے اپنے محبوب کو رفعت اور بلندی عطا فرمائی تھی. تو حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا آؤ میں تمہیں حضور کا حلیہ بیان کروں. تو تین لفظوں میں حلیہ بیان کیا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیدا ملیحن مقصدا. حج کے موقع پہ حضور کا حسن بیان کر رہے ہیں. تو حج کا موسم ہو یا عمرے کا موسم ہو, تو حج پہ جائیں یا عمرے پہ جائیں اور موقع ملے تو محفل میلاد کر لیں تو حضرت ابو طفیل کی سنت قرار پائے گی. اور انہوں نے حج کے موقع پہ لوگوں کو بلا کر کے, حالانکہ حج کے موقع پہ مسائل حج بتانے چاہیے کہ حج کے مسائل کیا ہو مجھ سے سنو, لیکن کہا سے آپ پوچھنے والوں نے بھی پوچھا اور بتانے والے نے بھی بتایا, کہا حج کے مسائل تو آتے ہیں یہ بتاؤ کہ حضور کا حلیہ کیسا تھا. تو حضرت ابو طفیل نے حج کے موسم پہ حضور کا حلیہ بیان کیا. تو یہ غلطی لگ گئی کچھ لوگوں کو کہ انہوں نے دین کا انحصار صرف احکام پہ کر لیا اور باقی جہاں سے دین پھوٹتا ہے اس کو چھوڑ دیا. اقبال نے تو یہاں تک کہا بمصطفیٰ برساں خیش را کہ دین ہما اوز اگر باو نہ رسیدی تمام بولا بیز. کہتا ہے مجھ سے اگر دین پوچھنا چاہے دین کیا ہے تو اپنے آپ کو کھینچ کے حضور کے قدموں تک لیا, سارا دین نام اسی کا ہے. اور اگر حضور تک نہیں پہنچا ہے تو کلمہ پڑھ کے بھی تو ابو لہب کا ابو لہب ہے, چونکہ حضور کے قدموں تک پہنچنا ہی تو دین ہے. اور اعلی حضرت فرماتے ہیں بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں. اللہ اکبر. یہاں قرآن مجید کا ایک اسلوب دیکھیے, بات لمبی ہو رہی ہے اور میں کہا تھا لمبی نہیں ہوگی لیکن ہو گئی, صرف اسی بات کو عرض کر کے اجازت. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. توجہ اس پہ تھوڑی سی ہوگی تو بڑا لطف دیں گے یہ لفظ. کہا اے حبیب میرے بندے تیرے پاس آ کے جب میرا پوچھتے ہیں, بندے میرے ہیں آتے تیرے پاس ہیں پوچھتے پھر میرا ہے, بندے میرے ہیں آتے تیرے پاس ہیں اور پتہ پھر میرا پوچھتے.
فانی قریب، علماء کہتے ہیں فا تاقیبیہ کے بعد کل مقدر ہے، اے فکل انی قریب، آنے والوں کو کہہ دیجئے میں دور نہیں ہوں، مل جاؤں گا، قریب ہے. میرے بندے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے محبوب جب تیرے تک آئیں اور تیرے سے آ کے میرا پوچھیں، تو ان کو کہہ دیجئے، بتلا دیجئے، تسلی دے دیجئے، تمہاری طلب رائے گا نہیں جائے گی، میں مل جاؤں گا. یہ ہے کل کے مقدر ماننے سے اس کا ترجمہ اور اس کا مفہوم جو کہ علماء کرتے ہیں. لیکن حضرات صوفیہ کہتے ہیں کل کو مقدر ماننے کی ضرورت ہی کیا ہے، بات ہے ہی سیدھی، حبیب میرے بندے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب تیرے تک آ گئے، فائنی قریب، میں پھر بھی کوئی دور ہوں، میرے بندے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب تیرے تک جو آ گئے، تو محبوب جو تیرے تک آ گئے وہ میرے تک آ گئے، تیرے تک پہنچنا ہی تو میرے تک پہنچنا، بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں ہو یہیں آ کے ہو. یہ تو حیرت ہے کہ تیرے پاس آ کے پھر بھی میرا پوچھ رہے ہیں، محبوب تیرے پاس آ گئے تو گویا میرے پاس آ گئے، تیرے تک پہنچنا ہی میرے تک پہنچنا ہے. اور اقبال کہتا ہے خضر بتلائے تو کیوں کر بتلائے، اگر ماہی پوچھے کہ دریا کہاں ہے، وہ چھلانگ لگا کے غوطے کھا کے پھر سر نکال کے کہے مجھے دریا کا پتہ تو بتاؤ، میں دریا میں جانا ہے. کہا محبوب یہ کیا ہے کہ تیرے پاس آ کے پھر بھی میرا پوچھ رہے ہیں، محبوب جو تیرے تک آگے ہیں وہ میرے تک آگے ہیں. اور اقبال نے اسی پیرائے کو اپنے انداز میں کہا، بمصطفیٰ برساں خیش را کے دین ہم آوز، اگر باؤ نہ رسیدی تمام بولا بیز. اور شیخ مجدد کا یہاں انداز دیکھیے، من خدا را ازاں پرستم کہ وہ رب محمد ہے، من خدا را ازاں پرستم کہ وہ رب محمد ہے. کہا لوگو تم بھی خدا کو مانتے اور میں بھی مانتا ہوں، تم شاید اس لیے مانتے ہو تمہیں آسمان سے دلیل ملی ہو، تم اس لیے مانتے ہو کہ تم نے چاند ستاروں کو دیکھا پھر اسے مان لیا، لیکن میں تو خدا کو محمد کو دیکھ کے مان رہا ہوں. با خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر. اللہ اکبر. اعلی حضرت فرماتے ہیں فیض پہنچا اے رضا احمد پاک کا، ورنہ ہم کیا جانتے خدا کون ہے. تو حضور علیہ السلام کا تذکرہ نور اللہ ہماری مغفرت کا سامان بنائے، ہمارے عقیدے کی پختگی اور ذوق کی فراوانی کا سبب بنائے سے، اور ہمارے محترم ملک صاحبان جو کہ ہر سال اپنے آقا و مولا کے حضور اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا اظہار بصورت محفل نعت میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، اللہ ان کے رزق میں، کاروبار میں، دین دنیا آخرت معاش اور معاشرت کے اندر حسن و جمال پیدا کر دے. بالخصوص آج کی مجلس میں باقی دعاؤں کے ساتھ ساتھ ان کے والد بزرگوار کے لیے بالخصوص دعا ہے، اللہ انہیں آخرت کے گھر کی بہتریاں اور جمال، درست بہتر اور حسن اور جمال نصیب فرما دے، اور ان کی قبر کو ٹھنڈا وسیع کشادہ منور اور خوشبودار کر دعا کر. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ الدائمۃ فی الدین والدنیا والآخرہ. اے اللہ اٹھے ہوئے ہاتھ پھیلی ہوئی جھولیاں اپنی رحمتوں سے بھر دے، ہم جئیں تو وہ بھی تیرے لیے، مریں تو وہ بھی تیرے لیے، اور زندگی کی آخری سانس تک تیرے رسول کے وفادار رہیں. ہر علت، ہر قلت، ہر ذلت سے رہائی دے دے، اپنے پاک نبی کے در کی گدائی دے. اے اللہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں اٹھنے سے قبل قبل من روشن کر دے، گھروں میں پہنچنے سے قبل قبل اس محفل کی برکتیں سب کے گھروں تک پہنچا دے، روح کو پاکیزگی، خیالوں کو نور عطا کر دے. اے اللہ میرے پاکستان کی حفاظت فرما، میرے ملک میں امن کے سویرے طلوع کر دے، یہاں دہشت گردی کے سلگتے الاؤ ٹھنڈے کر دے، امن کی بہاریں پیدا فرما دے. اس مجلس نور کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک ساتھ قبول فرما، آنے والوں کو قدم قدم پہ برکتیں نازل کر دے. اے اللہ ہمارے منتظمین محفل کو اس کی تمام تر برکتیں عطا فرما، ان کے والد بزرگوار اور ان کے خاندان کے دیگر فوت شدگان کی مغفرت فرما دے. اللہ ان کی اخروی زندگی نور نور کر دے، ان کے برزخی قواعد اپنے کرم سے درست فرما دے، ان کی قبور کو وسیع کشادہ منور خوشبودار اور ٹھنڈا کر دے. بیرون ملک جو ہمارے بھائی ہیں اللہ انہیں خیریت سے وہاں رہنا اور خیریت سے اپنے وطن آنا نصیب فرمانا، اور اے اللہ اپنے خاص کرم کا حصہ ہمارے محترم ملک صاحب کو اور ان کے دیگر خاندان کو نصیب فرمانا، اور اس جگہ کو جلد تکمیل کے مراحل سے گزار، تعمیر کے مراحل سے گزار کے تکمیل کی منزل تک پہنچا دے، اور ان کے لیے رزق حلال اور رزق وسیع کے سامان پیدا مزید فرما دے.
جتنے لوگ آئے ہیں اللہ سب کے حال پہ رحم فرما، جو دعائیں زبانوں پہ آئیں قبول فرما، جو نہاں خانہ قلوب میں ہیں اور نوک زبان پہ نہیں آ سکی ان دعاؤں کو بھی مستجاب فرما لے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی النبی الامین وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔